وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لقتل الحسين حرارة في قلوب المؤمنين لا تبرد أبدا. صلوات الله على محمد وعلى محمد. حضرات گرامی قدر، عزاداران حسین مظلوم کربلا، ماتمداران غازی عباس علیہ الصلوۃ والسلام، عزیزو آپ کے علم میں ہے کہ ہر سال کی طرح اس سال کے محرم الحرام کے آخری اتوار میں اس عظیم و شان بارگاہ میں ہم اور سب اس لیے جمع ہوتے ہیں کہ ہم کیا آج تک آپ نے حق گریہ ادا کیا؟ کیا ہم نے وہ پروسہ پیش کیا؟ تو ہر کوئی یہی کہے گا کہ ہم نے حق گریہ ادا کیا. بالکل وقت نہیں ہے، حالات موسم ہر ایک چیز کا اپنا تقاضا ہے. آپ تبرکات کی زیارت کرنے کے لیے بالکل آمادہ ہے. ابھی آپ وہاں سماعت کر رہے تھے، اشکشانی فرما رہے تھے، میں آواز کر رہا ہوں حدیث سرکار کا، بے شک اپنے حسین میں ہر مومن کے دل میں وہ حرارت ہے کہ جو قیامت تک کبھی سرد نہ ہو. سرکار کی یہ حدیث رہتی دنیا تک لوگوں کے لیے چیلنج بن گئی ہے. دنیا والوں، اپنے حسین کی حرارت مومن کے دل میں پائی جاتی ہے، اور یہ وہ حرارت ہے کہ جو کبھی سرد نہ ہوگی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ قیامت آ جائے گی مگر آزادان کے حسین باقی. آپ نے دیکھا موسم کتنا خراب تھا، حالات کتنے درپیش تھے. یہ نوجوان، یہ ویلنٹیئرز، یہ ذمہ داران، یہ عہدیداران، یہ کمیٹی کے افراد اس وقت دعائیں کر رہے تھے کہ ہماری محنتیں کسی طرح سوارت ہو جائے. لو نوجوانوں، شہزادی نے تمہاری دعا قبول کر لی. اتنا بڑا مجمع رونے کے لیے آ گیا. میں کوئی اپوزیشن کا جملہ نہیں پڑھ رہا، شہید سے آغاز مسائل کر رہا ہوں. آپ جانو، آپ کا آنسو جانے، بی بی کا رومال جانے. روایت ایک پڑھ رہا ہوں، علامہ دربندی اسرار شہادت میں لکھتے ہیں، جہاں کہیں بھی مجلس ہوتی ہے اس مجلس میں کوئی آئے یا نہ آئے مگر شام سے اٹھ کے ایک بی بی زندہ نے شام میں آ کے ضرور کیا کریے. میں ہر کس سے پڑھتا، لیکن نوجوانوں سنو،
تم مدنے کو بہترین انسانوں سرکار روتے ہوئے لوگ روپے تماشے مار کے روتے ہوئے پتا ہے کیوں؟ کیونکہ وہ مدنہ ہی ایسا تھا کہ جس میں اس حید نے غربت صاحب چھلک رہی تھی اجازت ہے پڑھو مدنہ ارے مدنہ تھا کہ خون برسا مگر افسوس برسا پانی ارے مدنہ لے گیا ارے مدنہ تماشا پانے اللہ اکبر خون برسا مگر افسوس برسا پانی مانگتا رہ گیا اے مدنہ تماشا پانے عزاداروں جب یہ نوحہ پڑھے شہر کے مومنین زاروں کا تار روتے ہوئے لوگ روپے تماشے مار مار کے روتے تھے مگر ہوا یہ کہ ایک دفعہ محرم کا زمانہ تھا اس میں نوحے پڑے ایام عزاد گزر گیا اس نوحے خان کی بہن کی شادی تھی موجدہ سنیے پر تبرک کی جانا شروع ہے موجدہ آیا ہزارو اس نوجوان نوحے خان کی بہن کی شادی تھی اس کے پاس کچھ پیسے کم پڑ گئے سوچا شہر میں رئیس ہے ان سے کچھ پیسے دیتے کرمانی صاحب تھے یہ کرمانی کے گھر آیا حسین کا نوحے خان تھا کہتا کرمانی صاحب میری بہن کی شادی ہے کچھ پیسے کم پڑ گئے ہیں اگر آپ بطور فرض دے دیں تو مہربانی ہوگی کرمانی صاحب اندر گئے فوراً رقم لے کے آئے اس شاہ اہل بیت کی تھولی میں رکھ دیا اس نوحے خان کو دے دیا اور دینے کے بعد چپ چاپ کھڑے رہے نوجوان جانے لگا تو کرمانی نے کہا ٹھہرو نوجوان رک گیا نوحے خان رکا مڑ کے کہتا کیا بات ہے کہ بھائی پیسے دے کے تو جا رہے ہو مگر پیسے دینے کے لیے آنا اللہ اکبر حسین کا نوحے خان کہتا پیسے لے کے جا رہے ہو مگر پیسے لے کے آنا نہیں بھائی پرواہ نوحے خان رکا کرمانی صاحب آپ غلط سمجھ رہے ہیں جو میں نے وقت دیا اس وقت میں آپ کے پیسے دے دوں گا میں حسین کا زادار ہوں حسین کا نوحے خان ہوں آپ کو آپ کے پیسے مل جائیں گے یہ سنتا تھا کرمانی رونے لگے روتے ہوئے کہتے بھیا تم نے غلط سمجھا ہے ہم نے ہرگز یہ کوئی فرض نہیں کیا ہے ہم تو صرف اتنا کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ پیسے ہمیں نہ لوٹانا بس ہماری ایک شرط ہے کہ اگر میں مر جاؤں تو میری قبر میں اتر کے یہ نوحہ مت دینا کہ خون برسا مگر افسوس نہ برسا پانی ارے مانتا رہ گیا اے مدینہ کا نواسا پانی اللہ اکبر عزادارو محرم گزر گیا شادی بیاہ ہو گئی ایام عزا ختم ہوئے وہ زمانہ بھی آیا کہ رئیس شہر کے مانے کا انتقال ہو گیا اس نوحے خان کو خبر ہوئی یہ دوڑتا ہوا چلا حیدرآباد میں وہ مقام دائر امیر مومن وہاں ان کی تدفین ہو رہی تھی یہ چیخ کے کہتا ابھی دفن نہ کرنا مومنین رکے کیا بات ہے کہ وصیت پوری کر دی ہے تو کیا وصیت ہے تو وصیت یہ ہے کہ تختے ہٹاؤ تو بتاؤ پٹنے ہٹاؤ تو بتاؤ قبر کا پٹنا ہٹایا گیا جے بندے مومن قبر میں اترا اترنے کے بعد پیاز نکالی اب جو اس پر نوحہ پڑا خون برسا مگر افسوس نہ برسا پانی ارے مانتا رہ گیا اے مانتا دماسا پانی اللہ اکبر عزادارو ابھی مطلب مطلب تھا کہ مومنین کے مجمع نے دیکھا کہ میت کی آنکھوں سے اشک اس ہے اللہ اکبر قیامت ہو گئی قیامت اے عزادارو لوگ گھبرا گیا لوگوں نے ایک دوسرے سے کہا کہ ایسا تو یہ مرد زندہ تھے محمد نے مردہ تسلیم کر دیا یہ تو زندہ ہے یہ تو رو رہے ہیں ڈاکٹر کو بلایا جائے چنانچہ جس ڈاکٹر کے زیر معالج تھے جہاں علاج چل رہا تھا انہیں بلایا گیا مشہور ڈاکٹر تھا ڈاکٹر رنڈی ایم ڈی ڈاکٹر بلایا گیا ڈاکٹر صاحب آئے انہوں نے چیک کیا چیک کر کے کہتے ہیں بھائی یہ تو پوری طرح سے مر چکے ہیں میں نے تو اس کا سرٹیفکیٹ بھی سائن کر دیا یہ کہہ دیا کہ مر چکے ہیں مومنین نے کہا ڈاکٹر صاحب آپ کہہ رہے ہیں مر گئے ہیں نا لیکن ابھی ہم نے حسین کے رب میں روتا ہوا دیکھا ہے اے ڈاکٹر صاحب یہ نواز اس میں رو رہے تھے ڈاکٹر نے کہا بکواس نہ کرو یہ مر چکے ہیں کہا نہیں رو رہے تھے کیوں رو رہے تھے کہ جب یہ نوجوان نوحہ پڑھتا ہے تو یہ ساروں گھر والے روتے ہیں ڈاکٹر نے کہا نوحہ پڑھواؤ نوجوان آیا اور اس نے نوحہ شروع کیا خون برسا مگر افسوس نہ برسا پانی ارے مانتا رہ گیا ارے من کا نواسا پانی عزادارو ابھی مطلب شروع ہوا تھا کہ میت کی آنکھوں سے اشک حسین ساروں قطر جاری ہے پر ڈاکٹر نے چیخ کے کہا نوحہ بند کر دو
नौहर का डॉक्टर ने फिर चेक किया तो भाई ये मर चुके। वो मिलने का डॉक्टर साहब अब तो आपने भी रोता हुआ देखा है ना डॉक्टर, रोज रोता भाई मेरी मेडिकल साइंस से नाम है मगर एक जुमला कह रहा हूँ, ये तो पढ़ा जा रहा है इसमें इतना दर्द है कि जब जब ये दवा पड़ता है इस दर्द से इस मैयत को इतना लगाव है कि इसकी आत्मा नवाज सुनने के लिए आ जाती है, जब नवा रुकता है आत्मा चली जाती है। हुसैन मरने की इजाजत देते रहे,
مگر عزیزانِ گرامی حسین ہر بھائی کے جنازے پہ جاتے تھے، آواز دیتے تھے، میرے بھائیوں حسین کو چھوڑ کے چلے گئے، حسین تنہا ہو گیا، میرے بھائیوں حسین کو چھوڑ کے چلے گئے، حسین غریب ہو گیا، میرے بھائیوں حسین کو چھوڑ کے چلے گئے، حسین لاوارث ہو گیا۔ ارے ایک ایک کر کے جانے شہادت نوش کر رہے ہو، تمہیں حسین کی تنہائی کا احساس نہ رہا؟ اللہ اللہ عزیزوں، اولاد حقیقت کے جنازے آپ نے دیکھے، ٹھیک، اب پتا ہے کس کے جنازے آئیں گے؟ اولاد علی کے جنازے۔ مگر جنازے آنے سے پہلے ایک جملہ سن لو، کربلا میں غازی کے برادران تھے، تمہارے مولا عباس کے برادران تھے، پتا ہے میں یوں کہہ رہا ہوں کہ اولاد علی کے تابوت آ رہے ہیں، تو شاید آپ نے غور نہ کیا، جملہ بدل کے کہو، آپ اس کے تابوت آئیں گے جو رشتے میں عباس کے بھائی ہیں۔ عثمان بن علی، جعفر بن علی، محمد بن علی، عبداللہ بن علی، یہ ان بھائیوں کے جنازے ہیں، ان میں عباس کا بھائی، حسین کا بھائی، ارے ایک ایک کر کے آتے رہے، اجازت لیتے رہے۔ حسین نے ہر ایک کو اجازت دی، ہر ایک حسین کے سامنے، حسین کے سامنے موت کی ہسکی لے کے سو گیا، حسین روتے رہے، میرے بھائیوں حسین غریب ہو گیا، میرے شہزادوں حسین غریب ہو گیا۔ آپ نے اولاد علی کے تابوت کی زیارت کر دی، ایک جملہ سننے کے جملہ، مدینے میں ایک شہزادی ہوا کرتی تھی، اگر یہ پہنچ گیا جملہ تو آپ کے آنسو نہ تھمیں گے، ایک شہزادی ہوا کرتی تھی، اس کا نام پڑ گیا تھا ام المدین، ام کہتے ہیں ماں کو، بنین کہتے ہیں بیٹوں کو، جو بیٹوں والی ماں ہو اسے ام المدین کہتے ہیں۔ اللہ نے چار چار بیٹے مدین کو بخشے تھے، ام المدین کو چار چار بیٹے تھے، روایت کہتی جب کربلا ہو چکی تو یہ اجڑی ہوئی ماں جنت البقیع کے قبرستان میں آتی تھی، زمین پر نشان قبر بناتی تھی، ایک قبر کھینچے، انگلی رکھ کے کہے میرے لال محمد تو کربلا میں مارا گیا، یہ ماں تجھے رو نہیں پائی، لیکن لال رو گی بھی نہیں، رو گی بھی نہیں، رو گی تو اپنے بیٹے حسین کو۔ پھر ایک نشان قبر بناتی، انگلی رکھتی، انگلی رکھ کے کہتی جعفر کربلا میں مارے گئے، تیری ماں رو نہ پائی، لیکن روئے گی بھی نہیں، روئے گی تو اپنے آقا حسین کو۔ پھر ایک انگلی پر نشان بنائے، انگلی سے نشان بنائے، انگلی رکھ کے کہے میرے لال کربلا میں مارے گئے، ماں نہیں رو سکی، رو گی تو اپنے حسین کو۔ پتا ہے پھر ام المدین نے کیا کیا؟ کانپتے ہاتھوں سے، لرزتی ہوئی انگلیوں سے زمین پہ خط کھینچا، اس پہ ہاتھوں کو رکھ کے کہے غازی اے میرے شیر، ارے تو مارا گیا، مار رو نہ سکی، روئے کی بھی نہیں، روئے کی تو حسین کو۔ عزادارو میں یہ سننا تھا، بس یہ سننا تھا کہ تاریخ کے جملے ہیں، جیسے ہی ماں کا یہ جملہ گوجا، رو گی تو حسین کو، روایت کہتی پیچھے ٹوٹی ہوئی قبر سے ایک آواز آ رہی تھی، واہ عباسا، واہ عباسا، واہ عباسا، ارے ماں سے برداشت نہ ہوا، مڑی مڑ کے آئی شہزادی، ارے کبھی اس کے بیٹے کو کیوں رو رہی ہو؟ آواز آئی اے ام المدین، تو میرے بیٹے کو رو رہی ہے، تو عباس میرا بیٹا۔ اجر کو بلا اجر کو بلا لو، عزادارو آپ کی نظروں کے سامنے دو تابوت ہو رہا ہے، یہ کس کے تابوت ہیں؟ یہ ہوتا محمد کے تابوت، اجر کو بلا اجر کو بلا عزیزوں، اور محمد کے تابوت ہیں۔ بھائیوں بڑے آہستہ آہستہ تابوت لے جانا، ایک جملہ پڑھو، اور محمد کے لیے آپ کی آوازیں بلند ہیں نا، رو نہیں آئے ہونا، کسی کی زندگی موت کا بھروسہ نہیں، کیا آئندہ برس ہمیں بہت رب ملے نہ ملے، لہذا جب آئے ہو تو رو کے جانا۔ سنیں گے جملہ، ایک منظر سن لیجئے، شب عاشور، آپ کے مولا حسین نے خیموں کا معائنہ شروع کیا، حسین نے ایک خیمے کا پردہ ہٹایا، حسین نے کیا دیکھا؟ ایک ماں ہے
تان کے آگے بڑھا. حسین نے پھر خیمے کا پردہ ہٹایا, کیا دیکھا, ایک اور ماں ہے, چھ ماہ کا بچہ ہے, کہ ہمارا جو پانی کرتی ہوئی کہہ رہی ہو میرے حسنی والے لال, اے میرے اسرار, اے میرے بیٹے. ارے حسین نے پردہ گرایا, حسین بیٹھ کے رونے لگا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, قیامت ہو گئی. اللہ دارو شب عاشور مائیں بچوں کو پیار کر رہی تھی, کیوں نہ کرتی, ہر ماں کی گود کر رہی تھی نا, لیکن نہیں, حسین آگے بڑھے, ایک خیمے کا پردہ اٹھایا تو یہاں پیار نہیں پایا, مامتا نہیں پائی. حسین نے دیکھا دو سہمے سہمے بچے ماں کے سامنے ہاتھ چھوڑ کے بیٹھے. ایک ماں ہے جو کہہ رہی تھی قاسم سے پہلے نہ گئے, اکبر سے پہلے نہ گئے, یہ ماں کو اٹھنا بخشے گے. اللہ اللہ, پڑھ دیا میں نے مسائل, سن لیا آپ نے مسائل, مگر عزیزوں یہ جو دو تابوت آپ دیکھیں کربلا کی دہلیز پر, یہ جو دو تابوت ہیں نا, ایسے ہی انہوں محمد کے تابوت گھر میں آئے تھے, ایسے ہی خیمے میں آئے تھے. پتا ہے یہ تابوت ایسے ہی رکھے تھے, بیویاں رو رہی تھی مگر ماں نہیں تھی. اللہ اکبر, بیویاں تڑپ رہی تھی مگر ماں نہیں رو رہی تھی. کسی نے کہا رہے جاؤ زینب کو کوئی بلا دو, کہہ دو ان کے بچے آئے ہیں. شہزادی آئی, بیویاں سمجھ گئی ماں آئی ہے, قیامت ہوگی, مگر زینب رو ہی نہیں. اور کوئی ادھر کیا, محمد کو ادھر کیا, سجدے میں سر رکھ کے کہا میرے اللہ ذرا شکر ہے کہ تو نے زینب کی قربانی قبول کر دی. سن لیا, ماں نہیں ہوئی مگر فریضہ آپ کا ہے, سجدے میں کبھی نہ کریے گا. یہ ماں قید ہوئی نہیں روئی, اجڑی نہیں روئی, چادر چھڑی نہیں روئی, بچوں کے سر ریزوں کے پورے سفر دیکھتی رہی نہیں روئی. روئی تو حسین کو, روئی تو اکبر کو, روئی تو قاسم کو, روئی تو عباس کو, کبھی اور محمد پہ نہیں رویا. شام گئی نہیں روئی, ایک سال قید رہی نہیں روئی, مگر اللہ دارو تم ایک سال کے بعد زینب مدینے پہنچی, سید سجاد کے پاس جناب عبداللہ آئے. آگ کے جملہ کا اعلان اپنی پھوپھی سے کہہ دو, ان کا اپنا بھی گھر ہے. پہنچا جملہ, ان کا اپنا بھی گھر ہے, اگر مناسب سمجھے تو اپنے گھر آ جائے. باپ اللہ کا یہ جملہ سجاد نے پہنچایا, اے آزادار شام کی قیدات قبر امینہ پانچ سو میل چہرے پہ جڑ گیا, اپنے جان کو مضبوط سے باقیا, آہستہ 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 عبداللہ کی دہلیز پر وہ صحیفہ پہنچی. آگ کے اس نے دروازہ کھولا, قدم رکھا, زینب کی نگاہوں نے عجب منظر دیکھا. کیا دیکھا, دو چھوٹے چھوٹے بستر, دو چھوٹے چھوٹے تکیے, ارے بستروں کے درمیان بیٹھی, کبھی آپ کا تکیا کلیجے سے, کبھی محمد کا تکیا کربلا کا وسیلہ. اے ہوں تو محمد, ابا کو اللہ سن لیا آپ نے, اللہ دارو کس کا ماتم کیا, بیویوں کس کو رو رہی تھی آپ, ایک آواز آئے گی نا فاطمہ کے نواسوں کو, رو لیا فاطمہ کے نواسوں کو. اب میں تفصیل سے مجھے پڑھنا نہیں, کون کم ہے فاطمہ کے نواسوں کا ماتم کیا, جملہ پڑھو, اب تک فاطمہ کے نواسوں کو رو رہے تھے, لو اب فاطمہ کے پوتوں کو ہماری آ رہی ہے. اب ان غریبوں کا تابوت آ رہا ہے جو یتیم ہے, یتیم آئے اولاد حسن کے تابوت. اللہ کون, ایک عبد الرحمان بن حسن ہے جو امام حسن امام حسین کی شہادت کے کچھ قریب شہید ہوئے, ایک ابو بکر بن حسن, اور ایک ویسا ابن حسن ہے کہ جس کی ناز برداری زندگی بھر عباس نے کی ہے. جملہ پہنچا ہم تک, ایک ایسا ابن حسن ہے جس کی ناز برداری زندگی بھر حسین نے کی ہے, تیرہ برس کا صدقہ جناب قاسم کا, جملہ سنے آپ, تیرہ برس کا صدقہ جناب قاسم کا. تاریخ کہتی ہے جناب قاسم کربلا کے میدان میں بار بار کہتے ہیں, ابو مرنے کی اجازت, آہا مرنے کی اجازت. حسین ایک جملہ کہتے, میرے لال تیرے ماں کے لیے میرے بھیا کا غم کافی ہے, اے قاسم میں تمہیں اجازت نہیں دے سکتا. عزیزوں تین بیٹے ہیں حسین جن کی
کی حضرت کی زیارت کرتا ہے، ایک عبداللہ بن حضرت جو شہادت امام حسین سے پہلے شہید ہوئے، دو بیٹے ہوئے ایک جناب قاسم ایک ابو بکر بن حضرت، تو چولا پڑھ لو جناب قاسم کے لیے، تابوت آ جائے گا ہزاروں، ایک بھائی کا تابوت گیا ہے دو بھائی کا تابوت اور آئے گا، چولا سنو روایت کہتی حسن کو حسن کے لال کو حسین نے اجازت نہ دی، جب اجازت نہ ملی تو ماں پریشان ہو کے آئی اور آپ کو اس نے ایک جملہ کہا ہے، جملہ سنیں گے آپ، پہلے جملہ سنیں، ماں نے جملہ کہا آقا کیا بیوہ کا ہدیہ فدیہ راہ خدا کے قابل نہیں ہے، جملہ پہنچ رہے ہم تک، کیا بیوہ کا ہدیہ فدیہ راہ خدا کے قابل نہیں ہے، میں یہ سننا تھا حسین نے سر جھکا کے کہا خاص ہے خدا حافظ خدا حافظ، کربلا کا وہ مظلوم تھا جو کربلا کے میدان میں گیا تو قاسم تھا، جملہ پہنچ گیا، رونے کے لیے جملہ ہی بہت ہے، ارے جب کربلا کے میدان میں قاسم گئے تو قاسم تھے مگر جب حسین لینے پہنچے تو قاسم تک سے، اللہ
جب سارے سروں کی وہ تمام تر تاریخ بیان کر چکی تو کسی نے اسے دبے لہجے میں جملہ کا بھی دی، ایک سر ایسا ہے جو نیزے پہ نہیں ہے۔ بی بی ذرا اس سر کی کیفیت بتاؤ کہ کا سر کہاں ہے، کا سر نیزے پہ نہیں ہے، کھولے پہ بنا ہوا۔ سنو گے جملہ، نیزے پہ نہیں ہے، کھولے پہ بنا ہوا۔ بی بی اس سر کی کیفیت بتاؤ کہ مجھے کھولے کے پاس لے چلو۔ وہ یہودی عورت آئی، اس نے غور سے تھوڑی دیر تک تمہارے قاضی کا سر دیکھا، بیٹا جو بنا جملہ پڑھ دو، سر دیکھ کے کہا کہ یہ اس غریب کا سر ہے جو گھٹ گھٹ کے مر گیا، گھٹ گھٹ کے مر گیا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ سن لیا آپ نے، سنا جملہ؟ کربلا میں، کربلا میں بابا کو ضربت لگی، عباس چھوٹے تھے، حضرت کو زہر دیا گیا، عباس نے قبضہ شمشیر پہ ہاتھ رکھا، حسین نے کہا نہیں۔ حسین کو دربار میں بلایا گیا مدینے میں، عباس نے قبضہ شمشیر پہ ہاتھ رکھا، حسین نے کہا نہیں۔ خیمے لگائے گئے تو محرم کو نہ پہنچے، عباس نے کہا ہٹا لو، قبضہ شمشیر پہ ہاتھ رکھا، عباس نے کہا نہیں۔ دس محرم تک قاضی کو انتظار تھا مگر حسین نے اس لیے بلا نہ دیا، یہی وجہ ہے کہ یہ وہ سورما ہے جو گھٹ گھٹ کے مر گیا۔ اللہ اللہ ہو، جملہ پڑھو۔ بار بار آپ نے مولا اجازت دے دے، حسین کہتے کیسے دوں لشکر کے علمدار ہو، کہتے آقا لشکر کہاں رہا، مولا لشکر کہاں رہا، حسین سے کہتے اب کہاں کوئی ہے، اب تو اجازت دے دے۔ حسین نے کہا عباس تمہیں اجازت نہیں دے سکتا، کہ مولا پھر میں زندہ کیوں؟ حسین نے بازو پکڑ لیا، جملہ سنو، بازو پکڑ لیا، کہ مولا جانے دیجیے، کہتے تھے عباس میرے ہمراہ، بس آگے آگے حسین ہے، بازو پکڑے ہوئے عباس کا، پیچھے پیچھے حسین کے ساتھ عباس چل رہے ہیں، حسین کا قدم آگے بڑھ رہا ہے، عباس کا قدم پیچھے بڑھ رہا ہے، حسین کا ہاتھ بھائی کے بازو میں لے کے آئے وہاں جہاں سارے خیام کے ہوئے تھے۔ حسین سے پوچھتے ہیں آقا کیا دکھانا چاہتے ہیں، کہ ایک منظر دیکھ لو۔ کہا آقا کیسا منظر دیکھتا ہے؟ کہا ہوں میرے ساتھ، تو سارے خیمے ایسے تھے کربلا میں کہ جہاں کچھ خیموں میں مرد، کچھ عورتوں کے خیمے، کچھ غلاموں کے خیمے، کچھ کنیزوں کے خیمے، ایک خیمہ ایسا تھا کہ جس میں مشقیں رکھی جاتی تھی۔ سن رہے ہیں نا، یہ زمین کا انتظام ہے نا، ہمارے نوجوانوں نے پانی کی زمین کی ہے، کل یہاں آئیے گا جہاں پہ زمین کا پانی گر رہا ہے، دیکھ لیے گا زمین نم رہے گی۔ خدا کے عذاب، حسین نے اس خیمے کا پردہ اٹھایا جہاں مشقیں رکھی تھی، اب جو پردہ کھینچا قاضی نے دیکھا حسین کے چھوٹے چھوٹے بچے اپنے سینے کو کھولے ہوئے نم زمین پر سینہ لگا کے آئے چچا۔ بس یہ منظر تمہارے قاضی نے دیکھا، عباس زمین پہ بیٹھ کے رونے لگے، حسین نے بازو پکڑا، حسین نے عباس کو اٹھایا، کہا عباس یہ بتاؤ سکینہ کی پیاس بجھاؤ گے یا تلوار اٹھاؤ گے؟ قاضی نے سر جھکا دیا، آقا آپ کی مرضی۔ حسین نے تلوار پکڑی، ایک ٹوٹی ہوئی عقیدے دی کہ جاؤ سکینہ سے مشق لے لو، چچا پانی لائے گا۔
और एक आवाज दी थी बनी आशिम के बच्चों आओ अब तो प्यासे न रहोगे मेरा शेर सकाती तराई में जा रहा है अब बाज पानी लेके आएंगे अदादारो मशको आलम लेके अब्बास चले फरात पहुंचे 120 दुश्मनों को मैंने तय किया दाखिल फरात हुए सूखी हुई मशीन का सीना पूरा साफ किया पानी से भरा गाजी ने चुल्लू में पानी दिया पानी फेंक दिया छोटे छोटे बच्चों की प्यास तलाश करके रोने लगे चुल्लू का पानी फरात लोगों पे मारा गाजी ने प्यासे रह के तराई से रुख फेरा ये अजादारों सूखी हुई मशीन से सीना को भर के आपका पास से हमें हुसैनी की तरफ चले तो रवायत का कितना आवाजें गूंज रही थी देखो पानी खियाबे हुसैनी तक न जाने पाए चारों तरफ से अब्बास को घेर लो पानी खियाब तक न जाने पाए अदादारो रवायत का फितरा है गाजी आगे आगे चल रहे थे फौजों ने इतने तीर बरसाए इतने तीर बरसाए कि तीरों की बारिश होने लगी ए अदादारो इसी अस्था में एक जालिम ने जिसके दाएं बाजू पे तलवार अब्बास ने मश का तस्मा दांतों में दबाया खुदा की लाना तो गुरबुला हुआ तो उसने चिन्ह कमान में तीर जोड़ा अब जब तीर चला तो मश के सकीना छिन गई अब्बास का दिल टूट गया अब्बास जो कि खेमे की तरफ आ रहे थे ना एक मरतबा अब्बास ने कहा अजब वफादार अब खेमे में नहीं जाऊंगा इसलिए कि मुझे सकीना से शर्म आ रही है अब तो न बाजू है न मशकीना है न पानी है अरे मुझे मख्तल पहुंचा दे ए अज़ादारो कयामत है कयामत अब जो गाजी ने घोड़ा बोला तो मुझे इंसाफ से बताना नौजवानों अगर किसी की पुश्त पर लाखों तीर बरस रहे हो अचानक से रहमान बोले तो तीर कहाँ जाएंगे जैसे लोग मेरा अब सारे तीर पेशानी पास
نہ ہو۔ میرا دیس کہتے ہیں مکہ سے روتے پیٹتے گھر میں حسین آئے، بیٹھی ہوئی تھی بیبیاں ماتم کی سمت چھائے، ارے خون میں مرا ہوا علی اکبر عالم جو نہ ایک خون ہوا کہ مر گئے عباس آئے آئے، ارے سر کھول دے تو سو گئے عباس ہٹ گئی، ابو پیٹ کر عالم سے سکیل آنے بڑھ گئی، اے ازادارو غازی کا عالم آیا عالم دار آیا سکیلا مریان گنا، اے بڑی عاشق کے بچوں اے بڑی عاشق کے بچوں کیا، پھر دعا بات ہوئی اکبر نامی پہلوان کو خط کر دیا
छोड़ता। आप कहते बाबा एक पत्रा पानी मिल जाए तो मैं इन जालिमों को बता दूं कि बनी हाशिम के नौजवान चक कैसे करते हैं। सुना था आपने, मांगता रह गया रहमता मेरा सा पानी, हुसैन करे तो क्या करे, मजबूर हुसैन बेबस हुसैन, कहते हाथ से ऐसा होता था अपनी कमी, अकबर अपनी समाज मेरे बहन पे दे दे, अकबर के बाप के मुंह में जुबान रखी, वापस फैज से का बाबा आपकी जुबान में तो काटा बनाया है। अकबर का जुमला सुना, तजाल आप भी मुझे साथ ही कौशल सहराब करें, ये कहकर खुदा हाफिज किया। अकबर मैदान पे आए, जंग करते नहीं आए हैं, शहीद होने आए हैं। यही वजह है कि जब मैदान में इतना सफलता में अकबर आए, खुदा के दादा को स्वागत पा, क्रॉस से छिपके अकबर के सीने पा, ऐसा ऐसा मारा कि सीने को तोड़ता हुआ कलेजे में पैबंद हो गया। आवाज दी बाबा मेरा सलाम, अल्लाह हु अकबर। लो नजारो उसी अकबर का जनाजा आ रहा है कि जिसके सीने में लहीन के बच्चे तो बाबा को फेर दो।
سنا ہے جوان بدن بہت مشکل سے نکلتا ہے. تاریخ کائنات پڑھے گا
नहीं पता कि जिसको तीर चलाया जाता है किसे तह किया जाता है। अगर आपने शहजादे के तालों की जरूरत कर ली बस मैं समझता हूं कि एक कानून में तुम्हारे हाथ आ जाता नहीं तो सीध पड़ता एक कानून में तुम्हारे पास आता खत्म हो गई उसको बहुत वक्त दिया मगर एक जुमला पढ़ो बचे जो हमने मना हमें हो Yes, sir.